बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। बहुत अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस आज DGISPR ने की है और मेजर जनरल अहमद शरीफ साहब ने, और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर बहुत सारे वाज़े पैगामात हैं। कुछ लोग कह रहे हैं कि ये पैगामात वफाकी हुकूमत के लिए भी हैं और कुछ लोग कह रहे हैं कि खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत के लिए तो बिलाशुबा इसके अंदर पैगामात छुपे हैं, ख़ास करके बन्नू वाक़े के बाद। क्या क्या उन्होंने कहा है अहमद शरीफ साहब ने, वो मैं आपको सुनवाई देती हूँ और उसके बाद इस पर करेंगे। ज़रा सुनिएगा जनरल साहब ने क्या कहा है। जो वाकया हुआ बन्नू का लॉ एंड ऑर्डर है, राइट कंट्रोल है, ये तो सूबाई हुकूमत की इंतजामिया की जिम्मेदारी है, ये फौज की जिम्मेदारी तो नहीं है। जो 9 मई के करने वाले हैं, उसके जो सहूलतकार हैं, उसके जो मनसूबा साज हैं, उनको कैफरे करदार पे नहीं पहुंचाएंगे तो मुल्क के अंदर इंतशार और ये जो मॉब मेंटेलिटी है, ये फाशिज्म है, ये फस्तायत है, ये मजीद फैले। जो खारजी दहशतगर्द है, जो फिजिकली दहशतगर्द कर रहा है, और जो डिजिटल दहशतगर्द है, वो भी फौज के ऊपर, फौज की क़यादत के ऊपर, फौज और अवाम के दरमियान के रिश्ते को कमजोर करने के लिए उस पर अटैक कर। जो डिजिटल दहशतगर्द है, उसको कानून ने रोकना है, उसको मॉनिटरिंग ने रोकना है, उसको रेगुलेशन ने रोकना है, उसको सजाओं नहीं रोकना है। इस साल में इस फेक न्यूज और प्रोपेगेंडा को फैलाने पे कितने लोगों की जायदादें जब्त हुई, कितने लोगों को जेल में डाला गया, बजाय इसके कि इसके खिलाफ कानून और अदालतें और रेगुलेशन ये आगे बढ़े, इनको मजीद स्पेस दी जाती है। 50% के लगभग मदारिस का पता ही नहीं कि वो कहाँ हैं, कौन चला रहा है, कौन पढ़ रहा है। क्या ये फौज नहीं करना है? वो जो इलीगल स्पेक्ट्रम है, जो इस मुल्क को सॉफ्ट स्टेट बनाना चाहता है, उसकी हम इजाजत नहीं दे सकते। दैट मस्ट एंड। ये मदारस की बात हो या फिर डिजिटल दहशतगर्दी की बात हो या फिर इस वक्त अमन व अमान की सूरत हाल की बात हो, इसमें खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से भी और दीगर जो मामलात हैं वो आपने सुने, ख़ास करके बन्नू वाक़े के बाद और इसके हवाले से जिस तरह से फ़ेक न्यूज़ या प्रोपेगेंडा किया गया है, उसका भी जिक्र जो है वो किया गया। क्या आने वाले दिनों में कोई अहम कानून साजी हो सकती है इस हवाले से? क्योंकि डिजिटल दहशतगर्दी और जो दहशतगर्द हैं उनका हदफ पाकिस्तान फ़ौज है। ये आज बहुत वाज़े लफ्ज़ों में जनरल अहमद शरीफ साहब ने जो है वो बात की है। इससे पहले अगर आपको बताएं कि जो इस्लामाबाद के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मरकज़ी दफ्तर है, वहाँ पर भी हमला हुआ है। इससे पहले कुछ उनके कारकुन भी जो कि सोशल मीडिया वर्कर्स थे, उनको गिरफ़्तार किया गया है। और आज जो गिरफ़्तारी हुई है रऊफ़ हसन साहब की और कुछ इक्विपमेंट वहाँ से लिया गया है, उसको भी मद्देनज़र रखा जाए तो लगता है ऐसे है कि आने वाले चंद दिनों के अंदर बहुत अहम कार्रवाइयाँ जो है वो मुतवक्के हैं। और ये भी याद रहे कि ये जो कार्रवाई हुई है, इस पर FIA ने कहा है कि और वजारत दाखिला ने भी कि एक जॉइंट इन्वेस्टिगेटिव टीम JIT जो है वो तश्कील दे दी गई है। इसका मतलब ये कि आने वाले दिनों में इस पर मज़ीद कार्रवाई होगी। इस पर भी बात करेंगे कि क्या क्या कुछ हो सकता है और वफाकी हुकूमत कहाँ पे अपना काम नहीं कर पा रही है। ये जो अज़्म इस्तेहकाम ऑपरेशन है, अब ये एक स्ट्रेटजी करार दिया गया है और ये भी कहा जा रहा है कि सियासी माफिया जो है वो इसके ख़िलाफ़ है। इसका ये इशारा किस तरफ था, इसके ऊपर भी बात करेंगे। इस पर बहुत एक अहम आज गुफ्तगू मंजर आम पर आई है जो कि इमरान खान साहब ने की है और उन्होंने कहा है कि 9 मई के मुकदमात में मुझे मिलिट्री जेल में भेजा जाएगा। और इस पर यह भी उन्होंने कहा है कि PTI की जो मखसूस नशिस्तें, उनकी रिव्यू पिटिशन पर भी चीफ जस्टिस को बहुत जल्दी है और अखलाकी तौर पर उनको हमारे मुकदमात नहीं सुनने चाहिए। जो बहुत अहम एतराफ़ इमरान खान साहब ने आज की गुफ्तगू में किया है, वो ये कहा है कि मुझे गिरफ़्तार किया गया, जब यानी उनकी जब गिरफ़्तारी अमल में आई थी तो मैंने ये कहा था कि GHQ के सामने पुरअमन एहतजाज करेंगे। याद रहे कि इससे पहले वो अपनी किसी किस्म की शमूलियत 9 मई के हवाले से जो है उसको वो मुस्तरद कर चुके हैं और करते रहे हैं। ये पहली बार है कि वो इस बात का एतराफ़ कर रहे हैं कि उन्होंने ये कहा था कि अगर उनको गिरफ़्तार किया गया तो वो GHQ के सामने पुरअमन एहतजाज की कॉल जो है वो देंगे और ये कहा था कि तोड़ फोड़ की इजाज़त नहीं दी जाएगी। लेकिन फिर आपने 9 मई को देखा कि क्या हुआ। तो सारे मामलात हैं इसके ऊपर। वफाकी हुकूमत जिसको कि अब कल बुलाना था काबीना का इजलास, अब कहा जा रहा है कि शायद परसों इम्कान है, लेकिन कल वाला इजलास जो है वो कैंसिल किया है। क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी का मामला काबीना के सामने पेश किया जाएगा? पीपल्स पार्टी क्या सोच रही है? पीपल्स पार्टी कहाँ खड़ी है इस वक्त? ये सारे मौज़ूआत हैं। डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब पाकिस्तान मुस्लिम के सीनियर रहनुमा हमारे साथ मौजूद है। तैमूर सलीम झगड़ा साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा और अब तो सियासी कमेटी के अंदर भी हैं। बहुत बहुत शुक्रिया झगड़ा साहब, आपने भी हमें ज्वाइन किया। जनाब रज़ा हारून साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा में कराची से ज्वाइन
بیان کر رہے ہیں. سب سے پہلے ڈاکٹر صاحب آپ سے شروع کیے دیتے ہیں. یہ جو آج کی پریس کانفرنس تھی, کہا جا رہا ہے کہ خیبر پختونخوا تو تھی لیکن ریگولر پریس کانفرنس اب ہوا کرے گی, یہ وفاقی حکومت کے اوپر بھی عدم اعتماد ہے. کیا یہ بات درست ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے, وفاقی حکومت کے اوپر عدم اعتماد نہیں ہے. سب سے پہلی تو یہ بات یہ ہے کہ جو وفاقی حکومت کی ڈیفینیشن ہے اس کے اندر اس کے تمام الائڈ ڈپارٹمنٹس اور محکمے آتے ہیں جو کہ آپ یہ کہیں کہ اسٹیٹ کی نمائندگی کر رہے ہوتے ہیں, اور اس میں افواج پاکستان جنہیں آپ عرف عام میں اسٹیبلشمنٹ کہتے ہیں, ہمارے لا انفورسنگ ایجنسیز, ہمارا فارن آفس, ہماری پولیس, سول آرمڈ فورسز, یہ سارے اسٹیبلشمنٹ ہیں اور یہ گورنمنٹ کا حصہ ہوتے ہیں. اور کسی بھی دور میں اور کسی بھی ملک میں گورنمنٹ جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے بغیر نہیں چل سکتی, کیونکہ یہ آپ کے آئیز اینڈ ایئرز ہیں. اور خاص طور پہ پاکستان جیسے ملک میں جہاں پہ ہم ایک اب تو دہائیاں ہو گئی ہیں کہ ہم نے دہشت گردی کے خلاف کتنی بھرپور جنگیں لڑی ہیں, ایک جنگ نہیں جنگیں لڑی ہیں, اس میں کتنی ہم نے شہادتیں اور قربانیاں دی ہیں. سولز کتنے ہماری جو ہے وہ سویلینز کی شہادتیں ہوئی ہیں, اور جن کا میں نے نام لیا افواج سے لے کے اور لا انفورسنگ ایجنسی اور انٹیلیجنس کے ادارے اور پولیس اور تمام, ان کی کتنی شہادتیں ہوئی ہیں, ہزاروں ہیں. یہ وی آر ون, یہ کوئی ایک الگ الگ نہیں ہے. اور میں صرف اپنی گورنمنٹ کی بات نہیں کر رہا. اس سے پہلے عمران خان صاحب کی گورنمنٹ تھی تو ظاہر ہے اسٹیبلشمنٹ نے اس گورنمنٹ کو بھی جس حد تک ان کے اندر سپورٹ کی ہے. اور میں اس بات پہ حیران ہوں, لیٹ می کمپلیٹ, کہ ہم اس بات کو بڑا ایک تانا زنی کے حوالے سے دیکھتے ہیں کہ جیسے اسٹیبلشمنٹ ساتھ ہے گورنمنٹ کو, جی ان کو تو سپورٹ حاصل ہے. بھائی کوئی بھی دنیا کی کوئی گورنمنٹ, اس حکومت کو ون پیج گورنمنٹ, ابھی یہ ون پیج گورنمنٹ ہے نا, سیم پیج. ایک جملہ ذرا کہہ لوں کہ دنیا کی کوئی حکومت اس ملک کی اسٹیبلشمنٹ کے بغیر نہیں چل سکتی. وہ امریکہ جیسا مضبوط ملک ہو یا کوئی اور ملک, آپ سری لنکا دیکھ لیں, کوئی اور دیکھ لیں, کمزور ملک بھی دیکھ لیں, اس کے بغیر چل ہی نہیں سکتے. تو اس کا مطلب یہ کہ وہ جو ون پیج گورنمنٹ تھی اب ون پیج گورنمنٹ ہے, تو یہ بھی سب ٹھیک ہے, آپ کوئی اعتراض نہیں, تب تو آپ کو اعتراض تھا. دیکھیں اب اس میں پھر آگے آپ یہ کہیں کہ لمٹس ہوتی ہیں جو آئین کے اندر ایک کردار آپ کا متعین ہے, آپ کی لمٹس جو ہیں اس کا تعین کیا جاتا ہے. چلے ایک وہ ہو گیا, اب دوسری طرف آ جائیں. اب اسٹیٹ ہے, اسٹیٹ کے کیا کیا پلرز ہیں, آپ کی جوڈیشری ہے, آپ کی پارلیمنٹ ہے, آپ کی ایڈمنسٹریشن ہے, میڈیا بھی اب اسٹیٹ کا چوتھا پلر کہا جاتا ہے. اب ان کی حدود و قیود کا تعین کی آپس میں نہ ٹکریں, وہ بھی آئین کے اندر ہے. اچھا, ابھی میں مختصراً جاننا چاہی تھی کہ ہونے کیا جا رہا ہے, کیونکہ عدلیہ کے فیصلوں پہ آپ عمل درآمد نہیں کر رہے, الیکشن کمیشن نے جو اعلامیہ دیا وہ الگ ہے, آج کی جو پریس کانفرنس ہے. اچھا میں پوچھ لیتی ہوں جھگڑا صاحب, آپ کو کیا لگتا ہے؟ ویسے سوال سے زیادہ ایک الزام ہے کہ ہم عدالتی فیصلوں پہ عمل درآمد نہیں کر رہے. اس سے پہلے بھی کیا ہے, آئندہ بھی کریں گے. We have lot of respect for the judiciary. مگر ایک ڈیڈ لاک تو ہے بہرحال, آپ یہ مانیں نا کہ انتظامیہ کا اور عدالت کا ایک ڈیڈ لاک نظر آ. وجہ یہ ہے کہ ایک ایسا فیصلہ دیا گیا, فیصلے کی بات کر رہا ہوں, اور ہمیشہ فیصلے کے اوپر you have all the right, آپ بات کر سکتے ہیں اس کے اوپر. ہمیں کسی بھی فیصلے کے اوپر اعتراض ہوتا ہے تو ہم اگلے فورم پہ جاتے ہیں نا اپیل میں. تو لہٰذا ایک ایسا فیصلہ دیا گیا جو ہم سمجھتے ہیں کہ ماورائے آئین ہے, وہ آئین کو ری رائٹ کرنے کی کوشش کی گئی ہے, جو کہ پارلیمنٹ کی 2/3 میجورٹی. اسی لیے آپ نظر ثانی چاہتے تھے جو کہ اب نہیں ہو پا رہی, چھٹیاں ہیں اور چھٹیوں کے بعد تک کا معاملہ یہ جو ہے ملتوی ہو گیا ہے, یہ عمل درآمد نہ کرنے کی وجہ سے. لیگل آپشنز ہیں نا کہ کس وقت مگر محاذ رائی جھگڑا صاحب آپ کو اور کیا ہوتا ہے. جی آپ ایک پریس کانفرنس سن لیجئے, بنو کا واقعہ, سیاسی حکومت, خیبر پختونخوا کی حکومت کی کارکردگی, پروپیگینڈا, سیاسی مافیا, یہ سارے اشارے جو ہیں اگر میں کھل کے بات کروں تو یہ آپ کی جماعت کی طرف جا رہے ہیں. کیا یہ ہم سمجھیں کہ خیبر پختونخوا کے اندر پاکستان تحریک انصاف کی حکومت فیل ہو چکی ہے جو بنو جیسا واقعہ ہوا؟ نہیں, اگر جہاں پہ لگتا ہے کہ اشارے پی ٹی آئی کی طرف ہے تو میرے خیال میں دس از رانگ, کیونکہ اگر کوئی پولیٹیکل فنگر پوائنٹنگ کرنی ہے تو وہ آئی ایس پی آر کا کام نہیں ہے. اور میرے خیال میں جو ایک ایشو ہے جیسے آپ نے بھی کہا, اور جو ایک آدھ بات آئی ایس پی آر کے پریس کانفرنس میں ہوئی کہ ہم ہر ہفتے پریس کانفرنس کریں گے, یا تو آپ اس کو کہہ سکتے ہیں کہ یہ پی ایم ایل این کا فیلئر ہے, یا پھر یہ پی ایم ایل این کے لیے کافی کنوینئنٹ بھی ہے, کیونکہ اپنی تنقید کا سارا ملبہ یہ پاکستان فوج پہ ڈال رہے ہیں. انہیں میں ایڈوائز نہیں کروں گا. دیکھیں جب پولیٹیکل پریس کانفرنسز لیکن پروپیگنڈا تو ان کے خلاف ہو رہا ہے نا, وہ پی ایم ایل این کی گورنمنٹ کے خلاف نہیں ہو رہا ہے جھگڑا صاحب, پروپیگنڈا تو ان کے خلاف ہو رہا ہے, فیک نیوز ان کے خلاف پھیلائی جا رہی ہے. تو ادارہ بھی تو اپنا حق رکھتا ہے نا کہ وہ اس کا دفاع کرے,
वो क्या करे? उसके पास तो सोशल मीडिया नेटवर्क अब नहीं है, पहले तो कभी था जो आपको सपोर्ट कर रहा था। अब देखें, ये आपने एक पॉइंट बीच में डाल दिया, वो एक लाइन में मेरे ख्याल में आपने काफी कुछ कह दिया जिस पे मैं नहीं एलैबोरेट करूंगा, लेकिन एक वाकया मुझे याद आ गया। जब पेशावर में पुलिस लाइंस में धमाका हुआ था, उससे कुछ दिन या कुछ हफ्ते पहले बनू कैंटोनमेंट में एक जो है वो बिल्कुल इसी तरह का एक जो है वो टेररिस्ट अटैक हुआ था, जिसको हमारी आर्मी ने जो है वो रिपल्स किया था। और उसके बाद मुझे महमूद खान साहब ने, उस वक्त के चीफ मिनिस्टर ने कहा था कि आप आईजी के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस कर लें, क्योंकि तारिक फजल चौधरी साहब के कॉलीग्स ने इल्जाम लगाया था कि केपी में सीटीडी फाल नहीं है। मैं आईजी के पास गया, उसे कहा कि जी आपका सीटीडी के बारे में क्या ख्याल है? He defended it vigorously. फिर मैंने कहा कि चीफ मिनिस्टर साहब ने कहा है कि प्रेस कॉन्फ्रेंस हमने एक साथ करनी है ताकि सीटीडी की डिफेंस करें। He refused. He said he had been told not by the chief minister, लेकिन एल्सवेयर के आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करनी। जब मैंने पूछा क्यों, हालांकि मुझे गलत लगता है, उन्होंने कहा कि जी चूंकि ये पॉलिटिकल परसीव होगी और एक स्टेट के सर्वेंट का काम पॉलिटिकल प्रेस कॉन्फ्रेंस। हालांकि डीजी नारकोटिक्स जो थे वो राना सनाउल्लाह साहब के मामले के ऊपर शहरियार आफरीदी साहब के साथ बैठ के वो करते थे, और इसी तरह से बहुत सारी ब्रीफिंग्स ऐसी भी याद है झगड़ा साहब, जो कि हम खुद ब्रीफिंग्स में हमें खुद बताई जाती थी कि ये सियासतदान करप्ट है। खैर उसकी डिटेल में हम नहीं जाते, ये सब कुछ होता है। इन एग्रीमेंट के शहरियार अफरीदी और डीजी नारकोटिक्स की भी गलत थी, बिल्कुल। और आप अच्छा है कि मेरे साथ आईजी पुलिस ने भी नहीं की, और कि आईएसपीआर को भी पॉलिटिकल प्रेस कॉन्फ्रेंसेस के लिए हुकूमत को और पॉलिटिशियंस को इस्तेमाल करना चाहिए। यानी कि आपके कहने से भी हम दोनों इस पे बिल्कुल सही है। लेकिन बन्नू का जो वाकया था सर, उसमें जो प्रोपेगेंडा था वो तो वहां तो पॉलिटिकल लोगों की तरफ से प्रोपेगेंडा आया ना, उस पे वो क्या करते? और रिटेलिएट अगर किया है तो वो भी वो। और आज उन्होंने कहा है कि अगर 9 मई नहीं होती तो ये नहीं होता। क्या आप इमरान खान साहब कह रहे हैं, एतराफ कर रहे हैं कि मैंने कहा था कि पुरम ने एहतजाज करें? पुरम ने एहतजाज का लफ्ज आज हमने सुना है, पहली बार वो कह रहे हैं कि जीएचक्यू के बाहर करना था। 2-3 बातें आपने की सर। जहां तक बनू का वाकया है, बड़ा अच्छा है कि उसको फाइनली हम डिस्कस करने लगे। सबसे पहले तो सबको बनू के वाकये में जो लॉस ऑफ लाइफ हुई है उसकी मजम्मत करनी चाहिए, पहली बात। दूसरी बात ये समझना चाहिए कि बनू के लोग, मैं खुद वहां पे जो है वो ताजियत के लिए गया था, हॉस्पिटल गया था, ये समझना चाहिए कि इतने ज्यादा लोग निकले क्यों, क्योंकि उस दिन तो मीडिया ने नहीं दिखाई, और वो निकले इसलिए। और मैंने क्रॉस पार्टी जो है वो लोगों से बात की कि वो वाकई अमन और रूल ऑफ लॉ चाहते थे, और चाहते थे कि जो वहां पे जो एडमिनिस्ट्रेशन है, जो कि फिलहाल सिविल और मिलिट्री अथॉरिटीज मिलके चला रही है, क्योंकि वहां पे जो ये 1-2 मसले हुए कि उसमें कोई बाहर के एलिमेंट्स अपने आप को स्टेट फंक्शनरीज या स्टेट सपोर्टेड फंक्शनरीज कह के उसको ना संभाले। यू कैन सी दैट आई एम चूजिंग माय वर्ड्स केयरफुली। और उसके अगेंस्ट तो एक्चुअली टेररिज्म के अगेंस्ट रूल ऑफ लॉ के लिए वो लाखों लोग निकले, लॉस ऑफ लाइफ हुई, किसी ने बात नहीं किया। अब बनू के वाकये पे तो अगर कोई कहे कि केपी की हुकूमत ने कोई प्रोपेगेंडा किया है ना, तो ये ज्यादती है। उनको तो बड़ी तनकीद उठानी पड़ी है, क्योंकि उन्होंने जो है वो इंतहाई मोहतात तरीके से उसको डील किया है ताकि फौज पे कोई दाग धब्बा ना लगे। हालांकि स्ट्रेट फायरिंग हुई थी ना, और वाहिद जो डिमांड है वो ये कि उसकी एक आजाद इंक्वायरी हो। वफाकी हुकूमत से राना तारिक फजल चौधरी साहब के बॉसेस से तो कोई स्टेटमेंट ही नहीं आई जब तक तारर ने उसको पीटीआई पे नहीं डाला। अब गैर जिम्मेदार लेकिन काम सही है, मगर देखिए ना, अगर अमनो अमान की सूरत हाल देखा जाए तो वो भी कोई बहुत आइडियल तो वहां पे नहीं है। 137 आज वो बता रहे हैं फिगर के शहीद हो चुके, 72-73 जो कुछ हफ्ते पहले ये फिगर था जो दहशतगर्दी के हमलों का था झगड़ा साहब। लेकिन रजा हारून साहब, मैं आपकी तरफ आती हूँ।
اب اس وقت جو ہے وہ یہ جو سچویشن ہے دہشت گردی ہو یا جو کچھ بھی ہو ایک سویلین سیٹ اپ جو ہے وہ کسی بہت بڑے حادثے کا بہت سے لوگ یہ لفظ استعمال کر رہے ہیں اس لیے میں کر رہی ہوں حادثے کا شکار ہو سکتا ہے کیا اسی سمت میں چیزیں جا رہی ہیں اور کیا موجودہ جو بڑی پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ یہ چاہتی ہیں کہ خدا نخواستہ اس طرح کا حادثہ نہیں انڈیکیٹرز ایسے ہی ہیں انفارچونیٹلی اور بڑے افسوس کے مقام ہے کہ ہمارے جو سویلین رولرز ہیں ہمارے کے پی کے اندر ہو پروونشل گورنمنٹ ہو یا وفاق میں ہو ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس میں بہت سارے پوائنٹس تھے میں نے بھی اس کو بڑے غور سے سنا اور مجھے ایک اور بھی بڑا افسوس ہوا اور بڑی حیرانگی ہوئی کہ انہوں نے تو کسی جماعت کا نام نہیں لیا اشارے ضرور ہوں گے اور ظاہر ہے کہ اشارے میری طرف بھی ہو سکتے ہیں آپ کی طرف بھی ہو سکتے ہیں لیکن ان کو اون کر کے اس پہ رسپونڈ کر دینا عمر ایوب صاحب کا میری سمجھ سے باہر ہے کہ انہوں نے ساری چیز کو اون کیوں کر لیا وہ تو دہشت گردوں کی بات کر رہے تھے دہشت گرد فیسیلیٹیٹرز کی بات ہے انلیگل ایکٹس کی بات کر رہے تھے اسمگلنگ کی بات کر رہے تھے ان سب کی وضاحت کی عمر ایوب صاحب کو کیا ضرورت پڑی تو یہ تو وہی ہے نا کہ چور کی داڑھی میں تنکا والی مثال فٹ آتی ہے یہاں پہ کہ بھئی سب کو پتا ہے لیکن جو سب کو obviously پتا ہے اس کو اون کر لینا آکے that is one لیکن بنو کا واقعہ جو ہے اس میں پرائم رسپانسبلٹی لا اینڈ آرڈر کی مینٹیننس کی وہ آتی ہے پروونشل گورنمنٹ پہ اور پروونشل گورنمنٹ کا ریئیکشن جو ہے وہ بڑا ڈیلیڈ تھا ایک دن بعد تھا پھر ہم ہمیشہ یہ سنتے ہیں کہ جی مجمع تھا پرامن تھا اور وہاں یہ بھئی پرامن مجمع جب آپ جمع کرتے ہیں چاہے وہ عمران خان صاحب یہ کہیں کہ 9 مئی کو میں نے کہا تھا جی ایچ کیو کے پاس چلے جاؤ تو بھئی جب آپ جی ایچ کیو کے پاس لوگوں کو جمع کر رہے ہیں تو کوئی ایس او پی طے کر رہے ہیں کوئی ڈسپلن طے کر رہے ہیں کسی کو انچارج بنا بس لوگوں کو مجمع اکٹھا کر رہے ہیں جب آپ مجمع اکٹھا کر رہے ہیں اور رسپانسبلٹی کلیم کر رہے ہیں پھر وہاں جو واقعہ ہوگا دیٹ از آن یور ہیڈ آپ اس بات کو سمجھیں نا آپ سیاسی رہنما ہیں نا آپ گلی کوچے میں چلنے والے کوئی بندے تو نہیں ہیں کہ آپ ایسی بات کر دیں ایسا کلیم کر دیں کنفیشن کر دیں پھر بولیں وہاں جو کچھ ہو گیا میں ذمہ دار نہیں ہوں اسی طرح بنو میں اگر وہاں ایک پرامن ریلی نکل رہی تھی اور سیاسی جماعتیں ہی وہاں موجود تھی میں تیمور بھائی کی بات کو مان لیتا ہوں کہ سیاسی جماعتیں ہی وہاں موجود تھی تو سیاسی جماعت کے رہنماؤں کا تو کام ہی آرگنائز کرنا ہوتا ہے ڈسپلن کرنا ہوتا ہے کراؤڈ اگر موب کی شکل میں جو ہم نے آج ویڈیوز دیکھی ہیں پریس کانفرنس میں وہ بڑی الارمنگ ہے اور اس کی الارمنگ یہ ہے کہ ریاست کے اداروں پہ یا ریاست کی انسٹالیشن پہ ریاست کے سامان پہ اس طرح سے حملہ آور ہو رہے ہیں لوگ تو وہ جو ایک لائن تھی ڈی جی ایس تو پھر رضا ہارون صاحب اگر 9 مئی کی بات ہوتی ہے کہ اگر 9 مئی کے اوپر ایکشن لے لیا جاتا تو یہ بنو والا واقعہ نہ ہوتا تو 9 مئی کے اندر رکاوٹ کیا ہے پھر رکاوٹ کس نے عمل درآمد کرنا تھا وہ تو خان صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ ہمارے آپ لے آئیں آپ ویڈیوز آپ ساری چیزیں ثبوت لے آئیں جوڈیشل کمیشن بنا دیں اس کے اوپر دیکھیں واقعہ ہو چکا ہے 9 مئی کا اب یہ بنو کا بھی ہو چکا ہے اس کی ایویڈنس بھی کلیکٹ ہو چکی ہے ویڈیوز بھی ہیں اب یہ کام جو ہے وہ ہے پروسیکیوشن کی اور جوڈیشری کا کورٹس کا کام ہے وہ بے شک اے ٹی سیز ہوں ہائی کورٹس ہوں ڈسٹرکٹ کورٹس ہوں یا اگر ملٹری کورٹس میں جانا ہے لیکن وہ معاملہ طے تو ہو جائے نا ملٹری کورٹس چیلنج ہوئے ہیں ہائی کورٹ سپریم کورٹ کے اندر اس کا فیصلہ نہیں ہو پا رہا اب یہ کام جو ہے سارا کا سارا پروف ہونا یہ بات ان کی ٹھیک ہے آپ بھی درست بات فرما رہی ہیں کہ 9 مئی کا الزام اس وقت تک الزام ہے اب آہستہ آہستہ اس کی جو چیپٹرز کھل رہے ہیں جو خان صاحب کا یہ بیان ہے مجھے نہیں پتا کس کیفیت میں انہوں نے بیان دیا ہے لیکن یہ بہت بڑا کنفیشن ہے اور یہ کنفیشن جو ہے یہ اس بات کا ہے بھائی دیکھیں نا اگر آپ کے ساتھ کوئی زیادتی ہو بھی رہی تھی فرض کریں تو جی ایچ کیو پہ مظاہرہ مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا کہ خان صاحب کے ذہن میں یہ کیوں تھا یہ تنویر بھائی سمجھیں گے جی ایچ کیو پہ مظاہرہ کیوں کرنا تھا آپ نے جی ایچ کیو از ناٹ ڈیموکریٹک جی ایچ کیو جو ہے وہ ریاست کا ادارہ ضرور ہے ریاست تو اصل بات تو یہ ٹھیک بات ہے میں ڈاکٹر صاحب آپ سے کر کے پھر میں بریک پہ جاؤں جو بات ابھی رضا بھائی کر رہے ہیں رضا ہارون صاحب کر رہے ہیں کہ یہ جی ایچ کیو والی بات کیوں آ گئی اصل بات تو یہ کہ پھر آپ کا بھی سارا مدعا جو ہے وہ عدالتوں کے خلاف ہے ان کا بھی سارا عدالتوں کے خلاف ہے تو سسٹم پھر کہاں پہ کھڑا ہے نہ پارلیمنٹ ایفیکٹو ہے نہ عدالتیں اس طرح سے رسپونڈ کر پا رہی ہیں کیا پھر آپ کو لگتا ہے کہ ایک ہی ادارے کے پاس سب چیزیں جائیں گی کیا فائنلی وہ ان کو کرنا پڑے گا یہ حالات جو آپ بتا رہی ہیں یہ یقیناً تشویش کن ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہمیں ریالٹی کو فیس کر کے اگر ہم جئیں گے اور سیاسی جماعتیں خاص طور پہ اگر ہوش کے ناخن لیں گی تو تب یہ معاملات آگے بڑھیں گے یقیناً اس میں پیچیدگیاں ہیں لیکن اب ذرا اس سے آگے کو اور قدم آگے بڑھتے ہیں تو پھر اس کا حل کیا ہے جو جن حالات کا آپ ذکر کر رہی ہیں گو کہ ہم بات فیصلوں کی کر رہے ہیں عدالتوں کی نہیں کر رہے لیکن چلیں ڈھکے چھپے الفاظ میں چیزیں اسی طرح ہی کہی جاتی ہیں ظاہر ہے ساری باتیں میڈیا پہ آپ بول نہیں سکتے لیکن اس کا حل کیا ہے کس کے پاس اس کا حل سیاسی جماعتوں کے پاس ہے
پولیٹیکل لیڈرشپ کے پاس ہے، اسے ہوش کے ناخن لینے ہوں گے. کیسے آپ تو بات کرنے کو تیار نہیں ہیں؟ بالکل تیار ہیں. ہم تو سب سے پہلے ایک نہیں 10 دفعہ کہہ چکے ہیں کہ ہم بات کرنے کے لیے تیار ہیں. یہی تو اصل مسئلہ ہے کہ اس وقت جو میں نے آپ کو کہا کہ ایک کانسٹیٹیوشنل لیمٹس ہر ادارے کی اپنی جگہ کے اوپر ہے، اور جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں، میں ذرا یہ مکمل کر لوں. آپ دیکھیں کہ ادارے جب آئینی جنگ کی بجائے انا کی جنگ ایک دوسرے سے شروع کر دیں گے نا، تو پھر ٹکراؤ ہے، اور وہ ٹکراؤ جو ہے وہ بڑا خوفناک ہو سکتا ہے. پولیٹیکل سپیس آپ کے پاس کتنی پہلے بچی ہے. اگر اس طرح کا کوئی ٹکراؤ ہوتا ہے تو سب سے زیادہ نقصان تو تحریک انصاف کو ہوگا. لائک اٹ اور ناٹ، وہ سب سے زیادہ پاپولر پارٹی ہے. میں اس سے اتفاق اس لیے نہیں کرتا کہ اس کا نقصان ملک کو ہوگا. وہ تو ہوگا، آف کورس ہوگا. ہاں، یہ پارٹیاں آنی جانی چیزیں ہیں. لیکن پولیٹیکلی اگر آپ دیکھیں، پاور کی بات کریں تو اس میں دیکھیں، میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ سیاسی جماعتیں جو ہوتی ہیں نا، وہ سسٹم کا حصہ ہیں. وہ سسٹم نہیں ہے. میں سسٹم کی بات کر رہا ہوں، میں اسے آگے کی بات کر رہا ہوں کہ اگر سسٹم کو نقصان پہنچتا ہے، ملک خدا نہ خواستہ اس وقت آپ باتیں سن رہے ہیں، ظاہر ہے ہم پبلک میں سے ہیں، انسرٹنٹی ہے، بے یقینی ہے، فلاں ہے، اور اگر کوئی ایسا حادثہ بالفرض چلے میں کہتا ہوں جی کہ کہتے ہیں جی کہ سسٹم ڈی ریل ہو جاتا ہے، میں کہتا ہوں ڈی ریل ہو جاتا ہے، میں کہتا ہوں گورنمنٹ ہی نہیں رہتی بالفرض، چلے اسی بھی آ جاتے ہیں. حالانکہ ایسے وہ آثار نہیں ہے. گورنمنٹ 5 سال کے لیے، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. اچھا، یہ تو مریم صاحبہ بھی کہہ رہی ہے، مجھے لگتا نہیں ہے. میں کہتا ہوں جی کہ نہیں رہتی. مجھے یہ بتائیں کہ ملک میں اسٹیبلٹی آئے گی یا انتشار بڑھے گا؟ انسرٹنٹی بڑھے گی، بے یقینی بڑھے گی. جو آپ کے انویسٹرز پاکستان میں اور پاکستانی دنیا سے باہر موجود ہیں، نے رسپونڈ کیا نیگیٹیولی. آج آپ نے دیکھا، تو میں آپ کو یہی بتا رہا ہوں نا کہ اس طرح کی کیفیت اگر پرولونگ ہوگی یا مزید اس کے اندر کوئی پیچیدگیاں بڑھیں گی، مزید کوئی چھوٹے چھوٹے پٹاخے چلیں گے، اس سے آپ کا نظام مزید کمزور ہوگا. یہ ہوش کے ناخن لینے ہیں سیاسی جماعتوں کی لیڈرشپ کو، سیاسی جماعتوں کی لیڈرشپ کو، انکلوڈنگ پی ایم ایل این کی لیڈرشپ کو. سر، یہ بھی تو آپ کی حکومت ہے. میں ایک چھوٹی سی بریک لے لوں. بریک کے بعد ہم عدلیہ کے جو فیصلے، خاص کر کے مخصوص نشستوں پر عمل درآمد پہ، اس میں مریم صاحبہ نے بہت سخت رد عمل بھی دیا، اور جو انہوں نے کہا کہ اگر ایسا ہی ہونا ہے تو اس کا تو مطلب یہ کہ کافی چیزیں جو ہے گڑبڑ ہو سکتی ہے. ہو کیا سکتا ہے؟ بریک کے بعد اس پہ بات کریں گے. ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب نے بریک سے پہلے ایک خدشے کا اظہار کیا، اور یہ خدشہ سبھی لوگ کر رہے ہیں، مگر جب ظاہرہ حکومت کرتی ہے تو اور زیادہ کان کھڑے ہو جاتے ہیں کہ ایسا لگ رہا ہے کہ سسٹم جو ہے وہ خطرے میں ہے. ابھی آج گرفتار ہوئے رؤوف حسن صاحب، اور اس کے بعد جو پکڑا گیا وہاں سے ایک احمد جنجوعہ صاحب کو کچھ دن پہلے گرفتار کیا گیا، جو کہ کارکن ہیں سوشل میڈیا کے، پاکستان تحریک انصاف کے. اور پھر یہ کہا جا رہا ہے کہ یہاں ملکی سالمیت کے خلاف پروپیگنڈا کیا گیا، اور ثبوت جو ہیں وہ حراست میں لے لیے گئے ہیں. اسی طرح سے پروپیگنڈا اور فیک کیمپینز چلائی گئیں، جبکہ مقامی لوگوں کو بھڑکایا گیا. اب JITs پہ بن گئی ہے. تو جھگڑا صاحب، آپ کی جو ڈیجیٹل میڈیا سیل ہے، اس کے اوپر تو ایک ڈس انفارمیشن کا الزام ہے، اور اب میرا خیال ہے آپ بھی تسلیم کریں گے، آپ کے بہت سارے لوگ جو کہ ملک سے باہر بیٹھے ہوئے ہیں، وہ جس طرح سے ان ساری چیزوں کو پھیلا رہے ہیں، میرا خیال ہے یہاں آپ لوگوں کو بھی زیادہ خطرہ ہے اس چیز سے. تو کیا کہیں گے اس کے اوپر، کس حد تک چیزیں جا سکتی ہیں؟ آسما، میرے خیال میں ہمیں تھوڑا سٹیپ بیک کر کے اس کو دیکھنا چاہیے. سیاست میں 6 سال ہو گئے. اس سے پہلے میں ایک ایسے کنسلٹنگ فرم کے لیے کام کرتا تھا جہاں پہ ہمیں انسٹرکٹ کیا جاتا تھا کہ آپ سوشل میڈیا پریزنس رکھ ہی نہیں سکتے جیسے گورنمنٹ سرونٹس کو کیا جاتا ہے. نہ میرے پہ کوئی تنقید کرتا تھا، نہ مجھے تنقید سننی پڑتی تھی. 6 سال ایک سیاستدان ہوتے ہوئے بہت سے غلط الزامات سنے ہیں، بہت سی تنقید سنی ہے، بہت سے جھوٹ سنے ہیں، بہت سی گالیاں سنی ہیں، تعریف بھی سنی ہے. سینہ بڑا کرنا پڑتا ہے. دس از مائی جاب. جب آپ ایک پبلک فیسنگ رول میں ہوں گے، اور جب ہم کہتے ہیں کہ یہ ایک ہائیبرڈ رجیم ہے، تو آئی ایم سوری لیکن SIFC کے تھرو 9 مئی کے بعد جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے پوزیشن لے لی ہے، اس نے اپنے آپ کو ایک پبلک رول دے دیا. میں یہ مانتا ہوں ان پہ بہت سی تنقید ہوگی جو کہ مثبت ہے، کچھ تنقید ہوگی جو کہ غلط ہے. When you're in that role, اچھا، یہ الزام زیادہ بڑا ہے یا وہ الزام جس میں کہ ایک ہائیبرڈ رجیم کو جنم دیا گیا، پروٹیکٹ کیا گیا، اس کو چلایا گیا، اور سیم پیج گورنمنٹ ڈکلیئر کر کے اپنے مخالفین، اپنے جو تنقید کرنے والے تھے، ان کو آزمایا گیا؟
یہ جھگڑا صاحب دل بڑا کر کے سوچنا چاہیے نا. آج جو ہو رہا ہے غلط ہے, لیکن جو کل ہوا اس کو آپ لیجٹمائز کیسے کر سکتے ہیں؟ نہیں کیا. عمران خان خود اپنی غلطیاں مانے. لیٹ می گو اہیڈ. کیا وہ مان رہے ہیں؟ وہ نہیں مان رہے. وہ کہہ رہے ہیں ہاں میں نے کہا تھا عمران خان نے بہت پہلے کہا ہے کہ جہاں پہ ہم نے جو ہے وہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ سے مدد لی وہ غلط کیا. ٹھیک ہے. اچھا اب آگے جاتے ہیں کیونکہ آئی تھنک دس از امپورٹنٹ. ایک ٹرم یوز ہو رہا ہے ڈیجیٹل ٹیررزم. یہ ٹرم میں نے سنا نہیں ہے, اور یہ اگین میں ایک پی ٹی آئی کے عہدیدار کے طور پہ نہیں کہہ رہا ہوں. ایک ٹرم ہوتی ہے ویسے سائبر ٹیررزم, جو یہ ہیکنگ وغیرہ کو کہتے ہیں. ہم فریڈم آف سپیچ کو اسٹائفل کرنے کے لیے, ختم کرنے کے لیے تنقید کو, جس میں کچھ صحیح ہوگی جس میں کچھ صحیح نہیں ہوگی, ڈیجیٹل ٹیررزم کے محاورے میں نہیں لا سکتے. دس از رانگ. جب آپ وہ فیڈ بیک میکنزم اپنے لیے جو ہے وہ بند کریں گے تو آپ جو ہے وہ بیسکلی, یہ تو آپ تسلیم کرتے ہیں نا کہ ون سائیڈڈ پروپیگنڈا تو ہو رہا ہے نا؟ نہیں, یہ تو آپ ون سائیڈڈ تو بالکل بھی نہیں ہو رہا. سوشل میڈیا کی نیچر ہے کہ بہت سے لوگ جو ہیں وہ اس میں اپنی رائے دیتے ہیں, بہت سے لوگ جو ہیں وہ غلط استعمال کرتے ہیں. اب لیٹس گیٹ ٹو دا کرکس آف دا پرابلم. پرابلم جو ہے وہ تنقید نہیں ہے. پرابلم وہ پولیٹیکل, اکنامک, فائنینشیل کرائسس ہے, کانسٹیٹیوشنل کرائسس ہے, جس میں آپ وہ بھی دیکھ لیں کہ وہ ایک بیچارہ لڑکا غائب ہوا جس پہ آج غلط الزام لگا رہے. میں آپ کو ایک نواز شریف کا بیان سناتا ہوں, یہ آپ کو پرابلم بنا دے گا. کل کا بیان ہے ٹریبیون میں. نواز شریف نے بجلی کی قیمتوں کے زیادہ کرنے کی مذمت کی. نواز شریف نے کہا کہ ملک صحیح نہیں چلایا جا رہا اور بہت اکنامک ہارڈ شپ ہو رہی ہے. نواز شریف نے کہا کہ اس حکومت نے آئی ایم ایف کی نیگوسیشنز صحیح نہیں چلائی, اور مریم نواز شریف نے نواز شریف کے ساتھ اگری کیا. یہ ٹریبیون کا آرٹیکل ہے, بالکل یہ خبر آئی ہے. یہ اپنی ٹھیک, یہ ایک اور نوعیت کا ڈینائل ہے. آپ درست کہہ رہے ہیں. اس پہ میں ڈاکٹر صاحب پہلے آپ بتا دیں, پھر میں رضا بھائی کے پاس جاؤں. ایک تو اس سٹیٹمنٹ کو کہ میاں صاحب خود ہی اپنی جماعت سے خوش نہیں ہے, آئی پی پیز کا مسئلہ الگ چل رہا ہے, اور دوسرا یہ ڈیجیٹل ٹیررزم ہے, اس کے اندر پاکستان مسلم لیگ نواز کی حکومت پہ وہی الزام لگیں گے جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے اوپر لگتے تھے. جی پہلی بات تو یہ ہے کہ اس بات میں کوئی صداقت نہیں ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کوئی جماعت سے خوش نہیں ہیں. ظاہر ہے وہ پارٹی کے قائد ہیں, اب ہمارے وہ صدر ہیں. اگر کسی جگہ کے اوپر وہ یہ محسوس کرتے ہیں کہ جماعت کو, جو کہ اس وقت مرکز میں اور پنجاب میں حکومت میں ہے, اور اسے مزید اچھا ڈیلیور کرنا چاہیے, تو میرا خیال ہے یہ خوش آئند ہے کہ کسی بھی جماعت کا سربراہ اپنی جماعت کے پرفارمنس کے حوالے سے چاہتا ہے کہ وہ مزید اچھا پرفارم کرے. یہ تو بات ایک ڈیموکریٹک پارٹی میں اور ایک پروگریسو پارٹی میں بڑی اچھی اور ترقی کی علامت سمجھی جاتی ہے, اور ملک کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہتر ہے کہ آپ کا جو پارٹی ہیڈ ہے وہ آپ کی کارکردگی پہ نظر رکھے ہوئے ہے. اور ظاہر ہے بہتری کی گنجائش تو ہر جگہ ہے. عدم اعتماد آج ہم یہ سمجھیں نہیں, ڈاکٹر صاحب آپ یہ نہ کہ ایک سٹیپ آگے چلے جاتے ہیں نا. سر ایک سٹیپ کیوں نہیں آگے جائیں گے؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ میں کارکردگی سے خوش نہیں ہوں, یہ نہیں ہونا چاہیے, تو کیا کہیں گے؟ میں بطور وزیر اگر اپنے سیکٹری کو کہتا ہوں کہ جناب آپ اپنی منسٹری کی کارکردگی کو مزید بہتر ہونا چاہیے, ہمارا ٹارگٹ یہ ہے لیکن اس سے بھی ہمیں یہاں جانا ہے, تو یہ اچھی بات ہے کہ غلط بات ہے؟ عدم اعتماد نہیں ہے اس کو کہ وہ کہے کہ صحیح نہیں چلایا جا رہا, وہ کہہ رہے گورنمنٹ کو صحیح نہیں چلایا جا رہا. پاکستان جیسے ملک میں, ہمارا جو پیارا ملک ہے, یہ چیلنجنگ ہے. ہمارے حالات جو ہیں وہ معیشت کے حوالے سے دیکھیں, لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے دیکھیں, آج جو ابھی ٹیررزم کی بات ہو رہی ہے, ابھی آپ نے تعداد بتائی کہ صرف پچھلے چند ہفتوں کی بات کہہ لیں کہ 100 سے زیادہ جو ہے وہ شہادتیں ہو چکی ہیں. تو ان حالات میں کیا گورننس کوئی آسان ہوتا ہے؟ اور اس میں ہمیشہ بہتری سے بہتری لائی جا سکتی ہے اور لانی چاہیے. تو پہلی تو یہ بات ہے. دوسری بات جو آپ نے بات کی ڈیجیٹل دہشت گردی, دیکھیں بات یہ ہے کہ اگین میں بات وہیں سے آج آپ نے چھاپا مارا ہے, آج آپ نے رؤوف حسن صاحب کو گرفتار کیا ہے, جتنی میں نے آپ لوگوں کے ساتھ بھی یہ سب کچھ ہوتا رہا ہے. میں آپ کو عرض کرتا ہوں اور ابھی سیم آپ اپنے مخالفین کوئی یہ خوش آئند نہیں ہے, نہ کسی کو کوئی خوشی ہوتی ہے کہ کام کر کے, لیکن بعض اوقات آپ اپنے گھر میں نا اپنے جو بچے ہوتے ہیں انہیں بھی سیدھے راستے پہ رکھنے کے لیے آپ کو سخت اقدامات کرنے پڑتے ہیں. یہ میں نے ایک نیتی سے بات کر رہا ہوں, یہ بتا دیں. میں آتا ہوں نا تھوڑا سا اس کو میں انٹرپریٹ کر لوں. بات یہ ہے کہ یہ ملک میں نا اس کو درست کس نے کرنا ہے. تھوڑی دیر پہلے میں نے بات کی, ہماری سب سے زیادہ ذمہ داری ہے بینگ پولیٹیکل پارٹیز, اور اس سے اوپر چلے جائیں تو پولیٹیکل ہیڈز, سب سے زیادہ ذمہ داری ہے کہ ان حالات کی نزاکت کو دیکھتے ہوئے, سچویشن کو دیکھتے ہوئے,
जो नफरत के बीज है ना इन्हें कम से कम करें। देखिए पूरी दुनिया में अगर आप देखें ना ममालिक हमारे दाएं बाएं देखें, वो पूरी एक कौम बन के खड़े होते हैं। आप ईरान को देख लें, वो आपको एक कौम नजर आएगा। बांग्लादेश देखें जनाब, बांग्ला वो पूरी एक कौम। इंडिया आप देखें, वहाँ पे थोड़ी चलें डाइवर्सिटी है। अफगानिस्तान देखें, पाकिस्तान के अंदर 4 सूबे हैं, चारों सूबों के अपने कल्चर हैं, अपनी शनाख्त है, पहचान है, वफाक को अलग अलग हुकूमतें हैं, हाँ, अलग अलग हुकूमतें हैं, हाँ, अपना अलग अलग ट्रेडिशंस हैं। बहरहाल ये बड़ी लंबी बहस है डॉक्टर साहब, ये बड़े सलीके से बिगाड़ा गया मुल्क है। मैं सिर्फ एक मोटी बात कर रहा हूं से बिगाड़ा गया कि इसको इकट्ठा रखना जिम्मेदारी किसकी है? आप बताइए ना, अपने इख्तिलाफात को खत्म करना जिम्मेदारी किसकी है? ये बात तो हम कह देते हैं, हमारी है। ये यहाँ पे कोई SHOs की या कोई IGs की जिम्मेदारी नहीं है, ना ये कोई फौज की जिम्मेदारी है। सियासतदानों की जिम्मेदारी है कि वो अपने अंदर बड़ापन पैदा करें। तो क्या रजा अरुण साहब सियासतदान अपनी जिम्मेदारी पूरी कर पा रहे? मसलन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को देख लें आप, वो अभी तक ये फैसला नहीं कर पाए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगानी है या उसको उस पर पाबंदी नहीं लगानी है। तो किस तरह फिर आप, क्या फैसला साजी ही नहीं हो रही ना? मैं ये नहीं कह रही कि पाबंदी लगनी चाहिए। आज मुझे बड़ी खुशी हुई, उमर अयूब साहब, मैं सुन रहा था ना, आर्टिकल 7 का जिक्र किया। मैं तो बहुत अरसे से करता हूँ, रियासत की तारीफ उन्होंने बताई। जिम्मेदारी उसकी है, क्योंकि आइन जो है वो बेसिकली असमा साहबा एक मुआहिदा है ना रियासत का अपने शहरियों के साथ। तो रियासत जो है वो तो है पार्लियामेंट, वफाकी हुकूमत, सूबाई असम्बली और वो तमाम मुंतखब ऐवान जो टैक्स लगा सके। और उसके फिर इदारे हैं जिन इदारों में ये नैब आ जाता है, जुडिशरी आ जाती है, तमाम चीजें आ जाती हैं, इलेक्शन कम, ये सब इदारे हैं रियासत के, रियासत नहीं है। अब आप देखें ना, रियासत का जो वादा, जो लोग वादा कर रहे हैं जिनसे हमारा वादा है, काम तो उनका है ना। प्रेसिडेंट का काम है, प्राइम मिनिस्टर का काम है, कैबिनेट का काम है, जैसे तारिक भाई बता रहे हैं। ये सियासतदानों का भी पर से काम नहीं है। ये तो उस रियासत के उन सतूनों का काम है जिसको रियासत का आर्टिकल 7 डिफाइन करता है। हमारे यहाँ प्रॉब्लम ये है कि वंस वी आर इन द गवर्नमेंट, हमारा बयानिया डिफरेंट होता है, हम अपोजिशन में बैठते हैं, हमारा बयानिया डिफरेंट होता है और हम आवाम को इसलिए कंफ्यूज रखते हैं। आज हमारे दोस्त जो PTI के जितनी बातें करते हैं, बहुत अच्छी बातें करते हैं, लेकिन क्या इनमें से किसी एक बात पर भी ये अपने दौर में पूरे उतरते हैं? नहीं उतरते, किसी चीज में पूरे नहीं उतरते। ना इनकी फॉलो करने में पूरे उतरते हैं, ना रियासत के इदारों को। हाइब्रिड निजाम की तारीफ आई कहां से? हमने हाइब्रिड निजाम पहली दफा पाकिस्तान में सुना कभी ओपनली? PTI के दौर में सुना है ना, सारा का सारा सिस्टम होता था। और प्राइम मिनिस्टर साहब जो थे उस वक्त वो बड़े फखरी अंदाज में कहते थे कि मेरी अगर टेलीफोन कॉल सुनी भी जा रही है तो उन्हें कोई इतराज नहीं होता था। वो तो जब लोगों को असेंबली में बुलाया जाता था कॉल्स करके, उससे भी इतराज नहीं था उनको, वो तो मानते थे बजट पास कराने में। सो ये एक तवील अरसे से चलता चला जा रहा है आइन पे अमल दरामद ना करना। अब मसला ये है कि आज हम जहां आके खड़े हो गए, 6 अफराद का काम है असमा साहिबा, 6 या 7 अफराद हैं हमारे सियासत और एस्टेब्लिशमेंट के जो लोग हैं, जो बड़े हैं, उनको ये फैसला करना है कि पाकिस्तान के साथ करना क्या है। पाकिस्तान के मसाइल आप यकीन माने इनमें से कुछ भी नहीं है। अगर सिर्फ आप कैपेसिटी चार्जेस ITPs को लेके बैठ जाए ना, जहां आपकी इकोनॉमी का ड्रेन हो रहा है, जो सबसे बड़ा होल है, उसको सॉर्ट आउट करने की इतनी संजीदगी किसी में भी नहीं, किसी और बाकी भी मसाइल मैं मुझे एक छोटा सा ब्रेक लेना है, लेकिन ये जब होगा ना, ये जब होगा, ये जब सुई होगी, एक बिखरी हुई कौम जो है, जो कि हुजूम की सूरत है, उसको अपने मसाइल का खुद भी तो अंदाज़ा हो और उनको करवाया जाए उनके लीडर्स। छोटी सी ब्रेक के बाद वापस आते हैं कि फिर क्या हो सकता है, यानी आपको क्राइसिस और महाजराई मजीद बढ़ती दिखाई देगी अगले चंद दिनों के अंदर। ब्रेक के बाद वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। झगड़ा साहब, फिर मैं रज़ा भाई के पास जाती हूँ और चूँकि आखिरी कुछ मिनट हैं तो वाइंड अप करते हैं। ये जो अज़्म इस्तेहकाम है, आप ऑपरेशन है, स्ट्रेटजी है, कुछ भी है, ज़ाहिर है उसको मिस इंटरप्रेट भी गवर्नमेंट ने किया है और बहुत भोंडे अंदाज में ये मिस इंटरप्रेट हुआ है, लेकिन इसके लिए एक सूबाई असम्बली से करारदाद का आ जाना और ये कहना कि किसी सूरत नहीं होने देंगे, इसके क्या मानी है? फिर सियासी माफिया करार दिया गया है इसीलिए, इसी तनाजुर में झगड़ा साहब, तो इसको क्यों आप लोग इसकी मुखालफत कर रहे हैं? देखिए, आप में आए तो पहली बात, टेररिज्म के अगेंस्ट, इंटेग्रिटी ऑफ द स्टेट के अगेंस्ट, जो आर्म्ड फोर्सेस ने मिलिटेंट्स के साथ लड़ाई करनी है, इसमें हर पाकिस्तानी हमारी आर्म्ड फोर्सेस के साथ, हमारे जवानों के साथ
खड़ा, सिमिलरली हमारी पुलिस के साथ खड़ा है, इसमें कोई शक नहीं होना चाहिए, ब्लैक एंड व्हाइट। दूसरी चीज, जब आप इंटरनली ऑपरेशंस करते हैं आपको उसके लिए कंसेंसस पैदा करना होता है। जब मैं शुरू में मैंने कहा कि जब हमारी ISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस पॉलिटिकल प्रेस कॉन्फ्रेंसेस होंगी तो वो एक पार्टी और उसके सपोर्टर्स के अगेंस्ट अपने आप को खड़ा करा रहा है, उसका फिर जवाब देना पड़ता है, उससे फिर तलखी जो है वो बढ़ती है। यू कैन सी वेयर दे गोज। केपी में ऑपरेशन की मुखालफत बगैर कंसेंसस के सिर्फ PTI ने नहीं की, बगैर कंसेंसस के ऑपरेशन की मुखालफत एमल वली खान ने भी की है, JUI ने भी की है, जो तीनों बड़ी पार्टीज हैं पश्तूनों की। एंड में मैं सिर्फ ये कहूंगा, देखिए मिसअंडरस्टैंडिंग पे फिर क्या होती है। अगर इस पे ISPR ने कुछ कहना था तो ये कि ये मिलिट्री ऑपरेशन है, इसको तो कहते हुए मैंने सिर्फ 2 लोगों को सुना है, एक ख्वाजा आसिफ को और एक अता तारड़ को, कि उन्होंने कहा था कि अली अमीन वहां पे मिलिट्री ऑपरेशन, अली अमीन ने तो वही कहा था। ठीक, वो आज वो गलतफहमी दूर हुई है, स्ट्रैटेजी का उसको नाम दिया गया। खैर प्राइम मिनिस्टर हाउस से भी आ गई थी प्रेस रिलीज, लेकिन बहरहाल इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा पब्लिक ओपिनियन। रजा भाई, आपको क्या लगता है कि ये सिस्टम किस तरफ बढ़ रहा है? ये महाजराई अभी अदलिया वाले मामलात भी हैं। मैं समझता हूँ कि बहुत खतरनाक सूरत हाल है, क्योंकि हमारे जितने भी लीडरान हैं वो हमारी आइंदा आने वाली नस्लों का शायद सोच ही नहीं रहे हैं, क्योंकि हम कैसा पाकिस्तान देकर जा रहे हैं, क्या सोच देकर जा रहे हैं कि अगर एक मिलिट्री ऑपरेशन होना है या एक इंतजामी ऑपरेशन होना है दहशतगर्द, उसमें कंसेंसस क्या डेवलप करना है उसके अंदर। ये तो हुकूमतों का काम है ना, जो हुकूमत मुंतखब करके भेज दी असेंबली में, हमने वफाकी हुकूमत बना दी, सूबाई हुकूमत बना दी, सेनेट बना दी, तो फिर ये किस मर्ज की दवा है? फिर किस बात का कंसेंसस डेवलप होना है? जब हमें पता है कि एक खित्ते में दहशतगर्दी किसी भी जगह पाकिस्तान में हो रही है, तो दीज आर द रिस्पांसिबल। मगर दहशतगर्दी के ऊपर भी तो कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करना चाहिए, सही बात है, सियासी जमातों को ये फिजा भी तो बनानी चाहिए। पॉलिटिक्स इससे बाहर निकाल के फेंक दें आप। आपका नेशनल एक्शन प्लान इज द वंडरफुल डॉक्यूमेंट, 20 पॉइंट एजेंडा आपका बेहतरीन एजेंडा था, उसी को आप कैरी फॉरवर्ड करें। और खुदा के वास्ते ये जो हमारे वज़रा साहिबान भी आकर जो प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बहुत ज्यादा उसको ग्लोरीफाई करते हैं चीजों को, वो ना करें, सिंपल टर्मिनोलॉजी के अंदर प्रेस कॉन्फ्रेंस डॉक्टर साहब, ये बात है कि अब ये जो दहशतगर्दी थी, पहले तो आपने वो वापस ले लिया, ऑपरेशन नहीं है, वो अब स्ट्रेटजी है, जो कुछ भी है, ये कंसेंसस तो पॉलिटिकल गवर्नमेंट ने बनाना था, वो तो बिल्कुल बनाना था जी, मैं इससे बिल्कुल इत्तेफाक करता हूँ। और देखिए ये चीज़ें जो है ना, ये एपॉलिटिकल है। हमारी बदकिस्मती अब इस वक्त मौजूदा सूरत हाल में ये हो गई है कि कितनी ही खुलूस नीयत के साथ मुल्क की बेहतरी के लिए कोई भी स्टेप उठाएंगे, लेकिन चूँकि आपने उठाया है लिहाजा उसकी मुखालफत होनी है चंद जमातों की तरफ से या एक जमात की तरफ से। ये एक बदकिस्मती है। अब झगड़ा साहब मेरे से बेहतर जानते हैं, ज़ाहिर है वहाँ के एक नामवर नाम है KP का। इनसे पूछें कि कितने ऐसे इलाके थे कि जो नो गो एरियाज़ थे, जहाँ पे फोर्सेस पुलिस ख़त्म हो चुकी थी, वहाँ पे ऑपरेशन हुआ। हमें अंदाज़ा है यहाँ बैठ के कि आपकी IDPs थे, लोग अपने घर बार छोड़ के उनको निकलना पड़ा, बड़ी तकलीफें उठाई। सही है, वो तो सवाल तो ये भी है कि दहशतगर्दों को दोबारा लाया कौन, ये भी एक बहस है। अब बात ये है कि सूबाई हुकूमत का काम ये है कि वो इस तरह की बयानात देने की बजाय और इस तरह के पॉइंट स्कोरिंग करने की बजाय, इमरान खान साहब को खुश करने की बजाय, इस तरह के बयानात देने की बजाय बैठ के SOPs तय करें कि इस तरह होना चाहिए, इस तरह नहीं होना चाहिए। ये जो शातें हो रही हैं जो हमारे लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज की, अफवाज की और जवानों की, मुझे बताएं कि ये कहाँ से हो रही हैं? जी जाहिर है बहुत सारे सवालात हैं, मगर इस पे भी आपको लोगों को बताना चाहिए ना, हमारे लिए कोई शख्सियात नहीं, रेड लाइन होना चाहिए, पाकिस्तान रेड लाइन होना चाहिए। और ये काम सियासी जमातों का भी है, इदारों का भी है कि वो बताएं लोगों को कि पाकिस्तान के लिए कि कहाँ कहाँ गलतियाँ हुई हैं और उसको सही करना है तो सबको मिल के करना है। गुफ्तगू आपने सुनी, फैसला आपका।